اپنی بیماریوں کو یاد کیجئے، اپنی بے روزگاریوں کو، لاچاریوں کو یاد کیجئے، اپنے اعزاء اقربا کی موت کو یاد کیجئے، جو لاشیں ہم رات دن اٹھاتے ہیں ان کو یاد کیجئے۔ ابھی پچھلے دنوں ہماری 18 بہنیں اس رزق و روزگار کے لیے شہید ہو گئی۔ اللہ اکبر، اسی منظر کو یاد کر لیجئے، اپنے دلوں کو نرم کر لیجئے۔ آج کی رات آج ہم نے ٹلنا نہیں ہے، اپنے رب سے بخشش و مغفرت لے کر جانا ہے۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أحكم الحاكمين، يا سميع الدعوات، يا مجيب الدعوات، اے کائنات کے بادشاہ، اس ڈھلتی ہوئی رات میں دنیا کے بادشاہوں کے دروازے بند ہو رہے ہیں، لیکن اے کائنات کے بادشاہ، تیرے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے۔ دنیا کے بادشاہ تھک ہار کر سو گئے ہیں، لیکن اے کائنات کے بادشاہ، تو تو کبھی نہیں سوتا۔ نہ تجھے اونگ آتی ہے، نہ تجھے نیند آتی ہے۔ دنیا کے بادشاہ در پر آئے بھکاریوں کو ٹھوکریں مارتے ہیں، دھتکارتے ہیں، پھٹکارتے ہیں، لیکن اے کائنات کے بادشاہ، تو در پر آئے بھکاریوں پر اپنی رحمتوں کی ممتا نچھاور کرتا ہے، اپنے بھکاریوں سے پیار کرتا ہے۔ تو اے ہمارے رب، آج ہم دھوکے کی زندگی کو ختم کر کے، آج ہم سب سے دامن چھڑا کر، سب سے ناتا توڑ کر، اے ہمارے رب، آج ہم تجھ سے رشتہ جوڑنے کے لیے آ گئے ہیں۔ اے ہمارے رب، ان ہزاروں لاکھوں بندوں کو جو تیری چوکھٹ پر آ پڑے ہیں، مولا آج اپنی دامن رحمت سے، اے اللہ آج اپنی رحمت سے مالا مال فرما دے۔ مولا یہ تیرے گناہگار و سیاہکار بندے، یہ تیرے بدکار و ریاکار بندے، گناہوں کی غلاظتوں میں لت پت یہ تیرے باغی اور سرکش بندے، دنیا کی محبتوں میں گرفتار یہ تیرے غافل اور نافرمان بندے، مولا آج اپنی بد اعمالیوں پر نادم ہو کر، آج اپنی سیاہکاریوں پر، آج اپنی خطاکاریوں سے تائب ہونے کے لیے، آج اپنے جرائم کو قبول کرنے کے لیے، تیری رحمت و بخشش کی خبر سن کر، مولا تیری معافی کی خبر سن کر، مولا تیری شان توابی و غفاری کی ندا سن کر، مولا تیری مقدس رات لیلۃ القدر کا دامن تھام کر، تیرے ملائکہ کو گواہ بنا کر، مولا تجھ سے تیری رحیمی و کریمی کا واسطہ دے کر، یہ ہزاروں لاکھوں بندے آج تیری بارگاہ میں آ پڑے ہیں۔ مولا دیکھ، یہ تیرے مجرم آج تیرے نام کی دہائیاں دیتے ہوئے، آج تیری بخشوں بخششوں مغفرت کی بھیک لینے کے لیے، تیرے مجرم آج خود چل کر تیری بارگاہ میں آ گئے ہیں۔ مولا دنیا کے مجرم دنیا کی عدالتوں سے دور بھاگتے ہیں، لیکن مولا دیکھ، تیرے مجرم خود چل کر آ گئے ہیں۔ مولا تیرے مجرم آ گئے ہیں، اور اس لیے آ گئے ہیں کہ ہمارا یقین ہے، ایمان ہے کہ ہمارا ایک رب ہے جو معافی مانگنے پر معاف کر دیتا ہے۔ مولا
آج اپنے ان گناہگار بندوں کو معاف کر دے. مولا ہماری خطائے بے حساب ہیں. مولا ان آنسوؤں کو دیکھ لے, ان آہوں اور سسکیوں کو دیکھ لے. مولا اپنے عدل کو نہ دیکھ, اپنے فضل کو دیکھ لے. مولا ہماری خطاؤں کو نہ دیکھ, اپنی عطاؤں کو دیکھ لے. مولا اپنی ناراضگی کو اپنی رضا سے بدل دے. اے فضل کرنے والے ہم پر فضل کر دے, اے رحم کرنے والے ہم پر رحم کر دے, اے کرم کرنے والے ہم پر کرم کر دے. مولا ہم اقرار کرتے ہیں, مولا ہم اقرار کرتے ہیں ہمارے گناہ تیری کائنات کی ہر چیز سے زیادہ ہے, تیری کائنات کی ہر چیز سے زیادہ ہے, تیرے ریت کے ذروں سے زیادہ ہے, تیرے درخت کے پتوں سے زیادہ ہے. مولا تیرے سمندر کے قطروں سے زیادہ ہے, تیری بارش کی بوندوں سے زیادہ ہے. ہمارے گناہ تیرے آسمان کے ستاروں سے زیادہ ہے. اور مولا اب تو عالم یہ ہے کہ ہمارے دامن داغدار ہے, مولا ہمارے دل زنگبار ہے, ہماری سوچ گناہگار ہے, جسموں پر گناہوں کی یلغار ہے. مولا ہماری روح بے قرار ہے, ہمارا یقین و ایمان تار تار ہے. مولا ہماری زندگیاں بیکار ہے. اب تو ہی بتا ان گندوں نکموں کو کون قبول کرے گا, مولا ان کھوٹوں کو کون کھڑا کرے گا. مولا آج اگر تو نے قبول نہ کیا تو ہمیں کون قبول کرے گا. مولا اگر تو نے منہ نہ لگایا تو آج کون منہ لگائے گا. مولا اگر تو نے ٹھکانا نہ دیا تو آج کون ٹھکانا دے گا. رب کریم تیری شب قدر ہے, تیرے ملائکہ کا نزول ہے, تیرے انوار و تجلیات کا نزول ہے. رب کریم آج کی رات تو بڑے بڑے بدبختوں کی قسمتیں سنور جاتی ہے. مولا آج کی رات تو کھوٹی قسمتیں کھری ہو جاتی ہے, آج کی رات تو جنم جنم کی محرومیاں دور ہو جاتی ہے. مولا آج کی رات تو ذلتیں دور کرنے کی رات ہے. اگر آج تو نے ہمیں بھیک نہ دی تو مولا ہم کس در پر جائیں گے. اے سخیوں کے سخی آج جھولیاں بھر دے, آج دامن کو خالی مت کر. مولا آج ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے. اے سخیوں کے سخی آج ہماری